बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। पाकिस्तान के मालिकों, पाकिस्तान के नौजवानों, जो आपके असल मसाइल हैं, जो पाकिस्तानी अवाम के असल बहरान हैं, उनके हल के लिए, उनके खात्मे के लिए क्या किसी भी पॉलिटिकल जमात ने या किसी भी पॉलिटिकल लीडर ने उसकी जंग लड़ी है, या इलेक्शन से पहले उसका जामिया प्लान या कोई रोड मैप दिया है? बस यही कहा है कि महंगाई थोड़ी सी कम करेंगे, काम करेंगे, वहां को डिलीवर करेंगे, सस्ता पेट्रोल होगा। कैसे होगा? देखिए, ये कोई ना कोई रैशनलिज्म होती है, कोई वजह होती है। कोई भी काम करना है तो उसको कैसे आपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है। हमारे पास देखें, सी पैक पर अमेरिका ने पाबंदी पिछले कई सालों से लगाई हुई है। किस लिए? कि चाइना जो है वो सी पैक की आड़ में पाकिस्तान में सी पैक की हिफाजत करने के लिए फौजी अड्डे न बना ले। और सी पैक इमरान खान के दौर से रुका हुआ था, अभी भी रुका हुआ है। इसके बाद ईरान पाकिस्तान जो गैस पाइपलाइन मंसूबा है, वो भी अमरीकी पाबंदी की वजह से रुका हुआ है। तो दूसरा रेकॉर्डिंग केस वो आपके सामने, पाकिस्तान को कितना अरबों डॉलर जुर्माना हुआ है जो कि मिनरल्स निकालने के लिए था, वो एक चीफ जस्टिस फखार चौधरी के गलत फैसले की वजह से। और दूसरा, मुझे ये बताया जाए कि पाकिस्तान कब तक बैरूनी आकाओं की फर्मा बरदारी करता रहेगा। ये तब तक फर्मा बरदारी बैरूनी आकाओं की करता रहेगा, बिलखसूस अमेरिका की, कि जब तक अमेरिका की मर्जी की गवर्नमेंट्स आती रहेंगी, उन्हीं की बनाई गवर्नमेंट्स आती रहेंगी। जिसको वो चाहेंगे उसी की आएगी, उसके सिवा और किसी की नहीं आएगी। तो वो अमेरिका की मुफादात का ही तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ये वही आसिफ जरदारी जो अभी सदर बना है, मैं हैरान हूँ। किसी के वहम व गुमान में नहीं था कि पाकिस्तान में इतना बड़ा डाकू, क्रिमिनल, गैंगस्टर, कातल, कौन सा और जो मर्जी अल्फाज हैं वो इसको दे लें, अंडरवर्ल्ड का डॉन, क्रिमिनल, करप्ट, मिस्टर 10%, जो भी बुराइयां हैं दुनिया जहान की, वो जरदारी में है। वो पाकिस्तान का सदर जो है ना मुमलिकत बन जाएगा। जिसने मेमो गेट की शुरुआत, जिसके दौर में 2009 में मेमो गेट आया था, हुसैन खानी के जरिए इसने अमेरिका पर दबाव डाला कि पाकिस्तानी फौज पर दबाव डाला जाए। फिर वो ब्लैक वाटर का भी आपको पता है सारा। इसके अलावा जो इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, वो कैरी लोगर बिल की। तो ये तमाम तर जो है वो अमेरिका के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है, अपने डॉलर कमाने के लिए, लूट मार माल पानी बनाने के लिए। तो देखिए, आज वही जरदारी है। अल्लाह से डरना चाहिए। वो खाना नहीं खा सकता, उसका वो प्लेटलेट्स, उसका खून, उसके जोड़, वो बीमार आदमी है। तो जो उसने जुल्म और ज्यादती, लोगों का हक खाया, अवाम का हक खाया है, कत्ल किए हैं, गैंगस्टर क्रिमिनल रहा है, जुल्म किए हैं, तो अल्लाह माफ़ करे। ये इंसान दुनिया में देख लेता है। हम भी गुनहगार आदमी हैं, हमें भी अल्लाह ताला माफ़ करे। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत ज़्यादा पोटेंशियल दिया हुआ है। ये तीनों फेक सियासी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग और पीटीआई। मुझे पाकिस्तानी अवाम सिर्फ एक बात बता दे, पाकिस्तान में टोटल 6 खरब डॉलर, यानी कि 6,000 अरब डॉलर के पाकिस्तान में 60,000 अरब डॉलर के पाकिस्तान में जो है वो मादनी ज़खायर मौजूद है, जिसमें तांबा, गोल्ड और तरह तरह की मिनरल्स मौजूद हैं। तेल की बात नहीं मैं कर रहा, सिर्फ मैं मादनी दूसरी मेटल्स की बात कर रहा हूँ। वो 6 खरब डॉलर, 1,000 अरब डॉलर हो तो 1 खरब डॉलर बनता है। तो पाकिस्तान का कर्जा है 140 अरब डॉलर मैक्सिमम। आप 6 खरब डॉलर में से कोई चले 500 खरब डॉलर का ही निकाल लें, 500 नहीं तो 250 खरब डॉलर ही निकाल लें। 250 खरब डॉलर होगा 140, IMF के मुंह पे मारेंगे हम। चलो, अचानक तो नहीं निकल, सारा पैसा इकट्ठा आएगा, कुछ 5-10 साल लग जाएंगे, तब तक 200 अरब डॉलर हो जाएगा, 250 हो जाएगा। तो वो कर्जा तो उतरेगा ना। जो पाकिस्तानी बजट का 70%, जो 50% से 70% हमारे कर्जों की मद में चला जाता है।
وہ تو ہماری جان چھوٹے گی، وہیں پیسہ عوام پر لگا سکتے ہیں، لیکن یہ سی پیک روکنے والے اور پاک ایران جو گیس پائپ لائن ہے وہ روکنے والے، یہ معدنی ذخائر کو نکالے گا۔ وہ جو امریکہ کی مدد سے حکومت میں آ چکے ہیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، یا وہ جو امریکہ کی مدد سے حکومت میں آنا چاہتے ہیں اور جیل سے باہر آنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب پہلے امریکہ کو انہوں نے کہا للکارا ہے، اس کے بعد وہ 16-20 سینیٹرز ہیں جو امریکہ کانگریس کے، اس کے ذریعے جو بائیڈن کو خط لکھوایا جا رہا ہے لوبنگ فرمز کے ذریعے کہ پی ٹی آئی کے جو کارکن اور لیڈر ان کا جیل میں ان کو باہر نکالا جائے اور ان پر ہماری مدد کی جائے، ہماری حکومت میں ہمیں لایا جائے، ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا، امریکہ سے مدد مانگی جا رہی ہے۔ وہی امریکہ جس کو ابھی پچھلے سال ہی گالیاں نکالی گئی تھی اور اس بیس پر ایک پاپولیرٹی ویو ملی تھی، ٹھیک ہے، یہ وہی امریکہ ہے۔ تو یہ ہماری منافقت چیک کریں، اس میں منافق کون ہے، ہمارے لیڈران کی منافقت چیک کریں اور دیکھ لیں کہ انشاءاللہ تعالی یہ زرداری یہ صدر بن گیا ہے، نون لیگ ایگزیکٹو جو ہے وہ اتھارٹی اس نے سنبھال لی ہے، اور پنجاب میں مریم صفدر وزیر اعلیٰ بن گئی ہیں، جو کہ ایک سٹار پلس ڈرامہ چلا ہوا ہے۔ میں حیران ہوں، اس کے اندر کوئی ویژن ہی نہیں ہے، کوئی بصیرت ہی نہیں ہے، کوئی اس نے اپنا روڈ میپ ہی نہیں شیئر کیا، لیکن جو اس کے سینئر لیڈرشپ جو اپنی پارٹی کی ہے وہ پرویز رشید اس کے ساتھ ساتھ ہے، جو انہوں نے پلان دیے ہوئے ہیں بس اسی پہ اجلاس بلاتی ہے، جی یہ کام کر دو، یہ پل، یہ سڑکیں، بس ان کا یہیں تک ہے۔ یہ لیڈرشپ یہ سڑکوں اور پلوں تک محدود ان کی سوچ نہیں ہوتی، لیڈرشپ ہوتی ہے اگلے 100 سال کا سوچنا، عوام کے بنیادی ضروریات کا سوچنا، مہنگائی کو کیسے لانگ ٹرم آپ نے قابو پانا ہے، اپنی پروڈکشن مینوفیکچرنگ کیسے بڑھانی ہے، تو یہ انڈسٹریلائزیشن کیسے کرنی، جیسے چائنا کے وہ ماؤ نے کیا تھا، سنگاپور کے وہ جو لیڈر ہے جب اٹھے تھے، یہ ان کا نام نہیں ذہن میں آ رہا ہے، اس طرح کا لیڈر پاکستان کو چاہیے جو اوپر اٹھا دے پاکستان کو، ٹھوس بنیادوں پر ایک ایسی بنیاد رکھ جائے کہ ایک اصلاحات کرے، ایک ملک میں ایسا نظام قائم کرے، کمرشلائزیشن کرے، انڈسٹریلائزیشن کرے کہ جو آنے والی 5-6 صدیاں 500 سال کے لیے عوام کھاتی رہے بیٹھ کر، ان کو ڈلیور ہوتا رہے۔ لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنے 5 سالوں میں 500 سالوں کے برابر کو کام کر جائے، اپنے ویژن اپنی دماغ کے مطابق، یہ ہوتا ہے۔ یہ تو سڑکیں ابھی جب الیکشن ہو رہے تھے لاسٹ ایئر، ساری انہوں نے پورے ملک پنجاب میں انہوں نے دیڑ دی تھی نون لیگ نے، نگران حکومت نے، یعنی کہ وہ نون لیگ کی گورنمنٹ تھی ہماری یافتہ، تو انہوں نے اچھی بلی سڑکیں تھیں جو انہوں نے اکھاڑ پھینکی تھی صرف ووٹ لینے کے لیے، لاہور، سیالکوٹ، شیخ پورہ، ہر جگہ پہ۔ تو یہ لیڈرشپ ہوتی ہے، کچھ شرم آنی چاہیے نون لیگ آپ کو، شرم آنی چاہیے مریم نواز آپ کو، اور شرم آنی چاہیے صدر زرداری کو، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جمہوری سرکار پارٹی اتنی مضبوط اور طاقتور تحریک چلائے گی، پیور جمہوری تحریک چلائے گی، انہی زرداری کے خلاف، وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف، مریم نواز کے خلاف، کہ ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سیاست سے اور پارلیمان سے آؤٹ کیا جائے۔ اور آؤٹ کس سے مطالبہ کریں گے ہم پاکستانی عوام سے مطالبہ، دھرنا دیں گے ہم مار روڈ پہ، ہم اسلام آباد پہ دیں گے، ہم خون کی جنگ لڑیں گے، ہم جانوں کی جنگ لڑیں گے، ان دونوں پارٹیوں پر، تینوں پارٹیوں پر، پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، نون لیگ پر، پارلیمنٹ میں ان پر پابندی لگائیں گے جب عوام نے ہمیں حق دیا، اور اب پارلیمنٹ سے آنے سے پہلے ہم ان پر پابندی لگوا کے چھوڑیں گے۔ ان تینوں سیاسی جماعتیں جو اسٹیبلشمنٹ کی کھٹ پتلیاں ہیں، جو بیرونی طاقتوں کی کھٹ پتلیاں ہیں، ان کی مدد سے یہ حکومت میں آتی ہیں، ان کے مفادات کا تحفظ کرتی ہیں، ان کو ہم باہر پھینکیں گے اور عنقریب انشاءاللہ ہم مار روڈ پہ دھرنا دیں گے ان کی پابندی، ان پر پابندی لگوانے کے لیے اور ان کے استعفوں کے لیے۔ اور پاکستان میں جو ہے ایک جماعت ہے، صرف ایک، ون نیشن ون پارٹی، اور یہ پارٹی جو جمہوری سرکار پارٹی ہے یہ متفقہ پارٹی ہے تمام اسکول آف تھاٹس کی، مینس کے تمام طبقوں کی۔ پاکستان میں جو 95% غریب لوگ ہیں ان کی ریشو کے مطابق ادھر ممبرشپ ہوگی، جو 5% ہے
ان کی بھی ممبرشپ ہوگی، لیکن ان کی آبادی کی ریشو کے مطابق، کسانوں کی، مزدوروں کی، پروفیشنلز کی، وکیلوں کی، ڈاکٹر، انجینئرز، ہر ایک کی، لیکن ایک متفقہ پارٹی ہوگی، ایک پاکستان میں سٹیبلٹی ہوگی۔ تو آپ فیصلہ کر لیں، انشاءاللہ تعالی یہ ڈریں اس وقت سے جب پیور جمہوری تحریک اٹھے گی، جو کہ کسی شخصیت کو بچانے کے لیے نہیں، حکومت میں آنے کے لیے نہیں، صرف عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اور عوام کو اگلا 500 سال پلان دینے کے لیے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔